تمام حضرات سے گزارش ہے کہ وہ آگے آگے تشریف لے آئیں تاکہ بعد میں آنے والے احباب کو تکلیف نہ ہو, اور یہ تھوڑی سی راہداری ہے, راستہ ہے, اس راستے کو کلیئر رکھیں, اس راستے پہ کوئی نہ بیٹھے. جو ذمہ دار حضرات ہیں اس کو ذرا دیکھ لیں, یہ جو راستہ ہے یہ طلبہ کرام کے لیے, مہمانان کرام کے لیے آنے جانے کا ہے, اس کو فل نہ کریں. حضرات موبائل ٹون بند کر لیں. آپ دوسروں کی راحت کا انتظام کریں گے, اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کے لیے راحت کا انتظام کرے گا انشاءاللہ تعالیٰ. بعد میں آنے والے حضرات سے گزارش ہے کہ برابر والی چھت پہ بھی انتظام کیا گیا ہے, وہاں پر تشریف لے جائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم آنے والے تمام معزز علماء کرام,
اساتذہ کرام مہمانان گرامی کو دوبارہ خوش آمدید کہتے ہیں اور ہم تہے دل سے حضرت اقدس مفتی اعظم پاکستان حضرت مفتی محمد رفیع عثمانی صاحب کا شکریہ ادا کرتے ہیں جو اپنی گوناگو مصروفیات کے باوجود یہاں تشریف لائے اور طلبہ کرام کی حوصلہ افزائی فرمائی. حضرت اپنی ذات میں ایک جامعہ ہیں, حضرت کسی تعارف کے محتاج نہیں. آپ دارالعلوم کراچی کے صدر اور وفاق المدارس العربیہ پاکستان کے نائب صدر ہیں, کئی کتابوں کے مصنف ہیں. حضرت کا ہم تہے دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں. اب میں دعوت دیتا ہوں ہمارے مدرسے کے طالب علم ڈاکٹر اعظم صاحب کو کہ وہ تشریف لائیں اور مہمانان گرامی کے سامنے مدرسے کے حوالے سے اپنے تاثرات کا اظہار فرمائیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. ووصینا الانسان بوالدین احسانا حملته امه کرها ووضعته کرها وحمله وفصاله 30 شهرا حتى اذا بلغ شده وبلغ 40 سنة قال رب اوزعني ان اشكر نعمتك التي انعمت علي وعلى والدي وان اعمل صالحا ترضاه واصلح لي في ذريتي انی تبت الیک وانی من المسلمین. آج سے تقریباً 10 سال پہلے جب میں نے قرآن کا انگریزی زبان میں پہلی بار ترجمہ پڑھا, میری عمر تقریباً 31 سال کی تھی اور میں دبئی میں رہ رہا تھا اور وہاں پہ میں نے ایک آئل اینڈ گیس کمپنی شروع کی تھی. لیکن جیسا میں قرآن پڑھتے گیا مجھے یہ احساس ہوا کہ حالانکہ لوگ بہت متاثر ہوتے تھے جب وہ سنتے تھے کہ میں نے یونیورسٹی آف پینسلوینیا میں فائنانس پڑھا ہے اور کولمبیا یونیورسٹی میں لاء میں نے ڈاکٹریٹ کی ہے, مجھے میرے اپنے دین کی کچھ بنیادی باتوں کبھی نہیں پتا تھا. تو پھر میں نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ اے اللہ, آپ کے لیے تو ہر کام آسان ہے, تو آپ مجھے اس آیت کا مستاق بنا دیں. اور جو اس آیت میں دعا ہے میں کرتا رہا, لیکن مجھے راستہ صاف نظر نہیں آ رہا تھا. آج 10 سال کے بعد میں آپ کے سامنے کھڑا ہوا ہوں اور میں ہدایہ اکیڈمی کا اب 5واں سال مکمل کرتے ہوئے مشائخ علماء صالحین کے سامنے یہاں پہ اس جگہ میں کھڑے ہو کے محسوس کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے اس دعا کو قبول کر لی. اور اگر یہاں پہ کوئی بھی ایسا شخص ہو جو سمجھتا ہے کہ ہاں مجھے طلب ہے کہ میں دین کی تعلیم حاصل کر لوں لیکن میں بہت مصروف ہوں, یا میری عمر بڑھ گئی ہے, وہ زمانہ گزر گیا تعلیم کا, یا وہ سمجھتا ہے کہ ہاں لیکن میں کن ذہن ہوں, میں یہ کہاں سیکھوں گا, یا وہ سمجھتا ہے کہ مجھے تو صبح میں اٹھنے میں مشکل ہوتی ہے, اگر اپنے آپ کو سست سمجھتا ہے, کن ذہن سمجھتا ہے, تو میں آپ کو یہ بات بتانے کے لیے یہاں پہ کھڑا ہوا ہوں کہ آپ جیسے بہت سارے لوگ ہمارے مدرسے میں ہمارے بزرگوں کی دعاؤں کی وجہ سے اور اساتذہ کی فکر مندی اور محنت کی وجہ سے اللہ کا دین سیکھ رہے ہیں. آپ کا کام یہ ہے کہ آپ پہلا قدم لیں اور اللہ تعالیٰ آپ کے لیے راستے کھولیں گے اور آپ خود تجربہ کریں گے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو وہاں سے مدد لے کے آئیں گے اور آپ کی زندگی میں ترقی لے کے آئیں گے اس علم سے جہاں کا آپ گمان بھی نہیں کر سکتے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین. جزاک اللہ.
आपको मैं ये बात बताते चलूँ कि डॉक्टर आजम साहब की स्कूलिंग और इब्तदाई रिहाइश अमरीका में रही है और इन्होंने उर्दू जिस हद तक भी आपने अभी सुनी और जहाँ आपको कुछ थोड़ा सा मसला लग रहा होगा ये उर्दू उन्होंने मदरसे में रहते हुए ही सीखी है। मैं मदरसे का कुछ तारुफ आप हजरात के सामने पेश करना चाहूँगा। आज से तकरीबन 12 साल पहले 2005 नवंबर में एक किराए के घर में हजरत मौलाना शेख अजहर इकबाल साहब ने इस मदरसे की बुनियाद रखी थी। उस वक्त मदरसे में 10 तलबा इकराम दो दर्जात ओला और सानिया में तालीम हासिल कर रहे थे। दो असातिज़ा मदरसे का कुल सरमाया थे और एक कमरा था। सफ़र शुरू हुआ, मुश्किलात थीं, परेशानियां थीं, मंजिल का कुछ इल्म नहीं था लेकिन इरादा मजबूत था। अल्लाह ताला आसानियां फरमाता रहा। 2009 जुलाई में वो जगह कम पड़ गई। उस वक्त मदरसे के पास चार दर्जे थे और करीब 5 असातिज़ा मदरसे में तालीम दे रहे थे। वो जगह कम पड़ी, मदरसा इस जगह डिफेंस फेज 7 में मुंतकिल किया गया, जिसमें इस इमारत के फर्स्ट फ्लोर पर मदरसे को 5 कमरे दिए गए। और अब अल्हम्दुलिल्लाह 12 साल के बाद हमारे मदरसे में 8 दर्जात हैं। दरस निज़ामी के 4 बैजेस हमारे यहाँ से अल्हम्दुलिल्लाह फारिग हो चुके हैं, 5वां बैच इस वक्त हमारे सामने मौजूद है। इसके अलावा मदरसे में बनात के लिए भी दरस निज़ामी का इंतज़ाम किया गया है। सुबह के वक्त में बनात यहाँ पे पढ़ती हैं, शाम के वक्त में दरस निज़ामी है। ये इस मदरसे की खसूसियत है। वो हजरात के जो कम फुर्सत हैं, कारोबारी हैं, कारोबार से उनको वक्त नहीं मिलता, तालीम हासिल कर रहे हैं, डॉक्टर्स हैं, इंजीनियर्स हैं, या फिर ये कि फाइनेंस की तालीम हासिल कर रहे हैं, ऐसे बहुत सारे तलबा हमारे यहाँ मौजूद हैं। आप भी हिम्मत करें, अल्लाह ताला आसानी का मामला फरमाएगा। इसी तरह वो हजरात जो सुबह में कुछ फरागत रखते हैं और शाम में उनके पास मसरूफियत है, तो उनके लिए भी यहाँ पर अल्हम्दुलिल्लाह इंतज़ाम है। सुबह के वक्त में भी दरस निज़ामी शुरू हो चुका है। इंशाल्लाह अगले साल हम उसको राबिया तक हमारे पास दर्जात मौजूद होंगे। इसके अलावा वो हजरात के जो मसाइले दीनिया से वाकिफ़ होना चाहते हैं लेकिन उनके पास न सुबह को वक्त है न शाम को मुकम्मल वक्त है, तो ऐसे हजरात के लिए हफ्ते में एक दिन यहाँ पर फ़िक्र क्लास होती है कि जिसके अंदर वो तशरीफ लाते हैं और उन्हें फ़िक्र के कुछ मसाइल यहाँ पर मौजूद असातिज़ा किराम और हज़रत शेख हज़रत इकबाल साहब उनको रूशनास कराते हैं। इसी तरह वो हजरात के जो कुरान पाक से शगफ़ रखते हैं और अल्लाह उनसे क्या बातें करता है, अल्लाह उनसे क्या फरमाता है, उसको जांचना उसको समझना चाहते हैं, तो ऐसे हजरात के लिए भी यहाँ पर हफ्तावारी एक तफसीर की क्लास होती है जिसमें तलबाए किराम शिरकत करते हैं। और आज इंशाल्लाह उनमें से कुछ तलबाए किराम को जो एक साल यहाँ पर फ़िक़्ह क्लास और एक साल तफसीर की क्लास में पढ़ चुके हैं उनको सर्टिफिकेट भी इंशाल्लाह ताला दिए जाएंगे। इसके अलावा हमारे तलबा चूँकि ये कम फुर्सत तलबा हैं और सुबह के वक्त में मसरूफ़ होते हैं, शाम के वक्त में दीनी तालीम हासिल करते हैं, इनका बैकग्राउंड भी जो है वो ऐसा है कि इनकी इब्तदाई तालीम असरी है, तो उनके लिए मसाइल हाजरा से वाकफियत, उनके कारोबार को जो प्रॉब्लम पेश आ रहे हैं उनके लिए भी मदरसे में एहतमाम किया जाता है। चुनाचे फाइनेंस के हवाले से बैंकिंग का एक कोर्स मदरसे में कराया गया, इसके अलावा स्टॉक्स के हवाले से एक कोर्स कराया गया। इसी तरीके से वो तलबा के जो सरफ़ नहाब में कुछ कमज़ोर रह जाते हैं उनके लिए आसानी के लिए दौरे सर्फ दौरे नहाब, इसके साथ साथ उनमें इबारत का शौक़ बढ़े, इबारत खानी के 2 मरतबा यहाँ पर मुकाबले कराए गए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह आज 12 साल के बाद हम ये कह सकते हैं कि अल्लाह ताला की मदद हमारे शामिल हाल है, हमारे अकाबिर का साया हमारे ऊपर मौजूद है। अल्लाह ताला उन सब हजरात को जज़ाए खैर अता फरमाए जो दुआओं के ज़रिए से हमारी कफालत करते हैं और हमें हौसला फराहम करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह इस दौरान हमारे मदरसे के तलबा में से कई मरतबा तलबा मुमताज़ नंबरात से इफाकुल मदारिस में पास भी हुए हैं और अक्सर के नतायज जैद जिद्दन और जैद तक आते हैं। आप हजरात से दुआ है कि आप हजरात इस मदरसे को अपनी दुआओं में याद रखा करें।
اب میں ان حضرات کو جو مدرسے سے مختلف درجات میں فارغ ہو چکے ہیں فقہ کلاس میں، اسی طریقے سے جو تفسیر کلاس، اسی طرح ہمارے مختلف درجات کی جو سندات ہیں، ان طلبہ کو میں بلاؤں گا اور تاکہ وہ مختلف حضرات سے، اکابر سے اپنی سندات وصول کریں۔ میں سب سے پہلے دعوت دوں گا ہمارے حضرت مولانا زید صاحب کو اور مفتی سعید احمد صاحب دعوت برکاتہم کو کہ وہ تشریف لائیں اور طلبہ میں سرٹیفکیٹس تقسیم کریں۔ سب سے پہلے ہماری تفسیر کی کلاس جو انگلش میں ہوتی ہے، اس کے رئیس فاروق تشریف لائیں اور اپنا سرٹیفکیٹ وصول فرمائیں۔ رئیس فاروق، بلال معاری، محمد توقیر، طلبہ اکرام ذرا جلدی تشریف لائیں۔ شاداب اکبر، محمد جنید، انس بن قدیر، انس بن قدیر کون ہے؟ عبد الصمد، بعد میں آئیے گا۔ عبد الصمد، علی ضیا، فہد محمد، احسن جان، محمد دانش، اب حضرات کو میں بتاتا چلوں، ہماری یہ جو تفسیر کی کلاس ہوتی ہے یہ پروجیکٹر پر ہوتی ہے اور شیخ حضرت اقبال صاحب اس کو خود کنڈکٹ کرتے ہیں۔ فرحان رحمان، احسن رحمان، محمد عارج، عزیز خان، محمد شاہزیب عثمانی، سفیان یوسف، ڈاکٹر محمد طہا، فیصل میسا،
فقہ کلاس کے طلبہ, بہت جزاک اللہ حضرات, بہت جزاک اللہ. فقہ کلاس کے طلبہ کو سرٹیفکیٹ دینے کے لیے میں قاری محمد یوسف صاحب کو دعوت دوں گا کہ وہ تشریف لائیں. قاری محمد یوسف صاحب ڈیفینس کی بلال مسجد کے امام ہیں. قاری محمد یوسف صاحب. عقیل احمد, فقہ کلاس کے عقیل احمد. عبد الکریم محمد توقیر. علی ضیا شاداب اکبر بہت جزاک اللہ حضرت. میں حضرت مولانا محمد یوسف صاحب دامت برکاتہ ملالیہ کو دعوت دوں گا کہ وہ تشریف لائیں اور ثانوی عامہ کے طلبہ کو سندات تقسیم کریں. حضرت مولانا محمد یوسف صاحب, استاذ الحدیث معاذ الخلیل اسلامی. ثانوی عامہ کے خالد عباسی ثانوی عامہ کے خالد نواز حاذق عدیل حاذق عدیل محمد علی ٹبا عامر گلزار ارمان سرور ڈاکٹر حذیفہ یہ ہمارے درجہ ثالثہ کے طالب علم بھی ہیں, ایم بی بی ایس کمپلیٹ کر چکے ہیں اور آر خان میں ہاؤس جاب کر رہے ہیں ڈاکٹر حذیفہ, اور اس وقت خدمت میں معمول ہیں. صفدر علی حماد ایاز فرحان منصور عثمان منصور زین العابدین ثانوی عامہ کے ہی طلبہ عامر حبیب یہ ماشاء اللہ سے حافظ قرآن بھی ہیں اور بحریہ یونیورسٹی میں انجینئرنگ کی تعلیم حاصل کر رہے ہیں اور شام میں مدرسے میں پڑھتے ہیں. عامر حبیب, زاہد یہ ہمارے ہی مدرسے کے ایک فارغ التحصیل ڈاکٹر صاحب تھے, ان سے انہوں نے پہلے لندن میں اولا پڑھی اور پھر یہاں پر تشریف لائے, وہاں سے انہوں نے جو ہے وہ اے سی سی اے کی تعلیم بھی حاصل کی اور باقی ماڈیول یہاں پر یہ انجام دے رہے ہیں, یہاں پر پڑھ رہے ہیں. عزیر احمد طلحہ احمد شیخ
طلحہ احمد شیخ ڈاکٹر زبیر صاحب کے سپرد ہیں, اور یہ ڈاکٹر زبیر صاحب ماجو یونیورسٹی کے ڈائریکٹر ہیں, اس سے پہلے فاس یونیورسٹی میں تھے. ماشاءاللہ سے ان کے فرزند خود حافظ قرآن بھی ہیں اور انجینئر بھی بن رہے ہیں. قاری مظہر صاحب شکیل حسین رانا نبید الحسن یہ اپنی فیلڈ کے اعتبار سے انجینئر ہیں اور ماشاءاللہ سے یہاں پر درجہ رابعہ کی تعلیم میں بھی ہیں. نصیب اللہ محمد بلال حسیب ایوب بہت جزاک اللہ سے. میں طلبہ میں اسناد تقسیم کرنے کے لیے دعوت دینا چاہوں گا مفتی شمس الدین صاحب کو کہ وہ تشریف لائیں اور طلبہ میں اسناد تقسیم فرمائیں. درجہ رابعہ ڈاکٹر یحییٰ نوری صاحب کے بھی آپ تاثرات بھی انشاءاللہ تعالیٰ سنیں گے. یہ ایم بی بی ایس ڈاکٹر ہیں, پی ایچ ڈی بھی کر چکے ہیں اور داؤ یونیورسٹی میں ایک ذمہ داری بھی انجام دے رہے ہیں. باقی تفصیل یہ خود آپ کو بتائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. شہزاد عباسی منور عالم محمد سعید یہ ڈی ایچ اے کالج کے پروفیسر بھی ہیں اور ماشاءاللہ سے یہاں پر درجہ سادسہ کے طالب علم بھی ہیں. صبح کو یہ استاد ہوتے ہیں اور شام میں ماشاءاللہ سے جو ہے استادوں کے سامنے ہوتے ہیں. احمد صدیق خدمت پہ مامور ہے. فیصل ریاض حامد سلیمان ڈاکٹر محمد اعظم صاحب ارشد کھوکر صاحب اپنے پیشے کے اعتبار سے ٹیچر ہیں اور اس وقت آرمی پبلک اسکول میں پرنسپل بھی ہیں اور شام میں مدرسے میں ہمارے سے تعلیم بھی حاصل کر رہے ہیں. سید شارق احسان فزکس میں ماسٹرز ہیں اور یہاں پر شام میں ماشاء اللہ سے درجہ خامسہ کے طالب علم بھی ہیں. عمیر الیاس ماشاء اللہ سے چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ ہیں اور درجہ خامسہ کے طالب علم بھی ہیں. طلحہ ہارون Thank you.
بہت جزاک اللہ. میں دعوت دیتا ہوں حضرت شیخ موسیٰ رافی صاحب کو کہ وہ تشریف لائیں اور طلبہ میں اسناد تقسیم فرمائیں. درجہ عالیہ درجہ سادسہ. عدیل قریشی مرزا فواد محمد فاروق اسماعیل جیلانی درجہ ثابیہ محمد اعظم ڈاکٹر اسد شیخ ڈاکٹر زیشان اب دور حدیث کے وہ طلبہ جو 2015 میں ہدایہ اکیڈمی سے فارغ ہوئے ان کو دعوت دی جاتی ہے. میں سندات تقسیم کرنے کے لیے دعوت دیتا ہوں حضرت مولانا محمد الیاس صاحب کو. حضرت مولانا محمد الیاس صاحب استاذ الاساتذہ معاد الخلیج اسلامی کے محتمم. حضرت تشریف لائیں. مولانا حبیب اللہ صاحب ماشاءاللہ سے 17 گریڈ میں لیکچرار ہیں اور پی ایچ ڈی کر رہے ہیں اور ماشاءاللہ سے یہاں سے 2015 میں فارغ بھی ہو چکے ہیں. مولانا زہیر صاحب ماشاءاللہ سے مارشل آرٹ کے ٹیچر بھی ہیں اور 2015 میں یہاں سے فارغ بھی ہوئے ہیں. ماشاءاللہ سے ہدایہ اکیڈمی کے ہی تحت ایک ترتیب میں پڑھا بھی رہے ہیں اور اپنے گھر کے قریب بھی ایک ان کا مدرسہ ہے وہاں پر بھی ماشاءاللہ سے یہ دینی تعلیم دے رہے ہیں. مولانا محمد فرقان صاحب 2015 میں یہاں سے فارغ ہوئے. ماشاءاللہ سے اب یہاں پر تعلیم بھی دے رہے ہیں, یہاں کے استاد بھی ہیں اور ماشاءاللہ سے خدمت کا بہت اعلیٰ ذوق رکھتے ہیں, بہت ستھرا ذوق رکھتے ہیں. بہت جزاک اللہ. مولانا حسان صاحب ایم بی اے ہیں, 2015 میں یہاں سے فارغ ہوئے اور ماشاءاللہ سے ہدایہ اکیڈمی کے تحت پڑھاتے بھی ہیں. مولانا رضا خان صاحب پی ایچ ڈی کر رہے ہیں اور اس وقت ڈاؤ یونیورسٹی میں او ٹی ٹیکنیشین بھی ہیں اور ماشاءاللہ سے درس نظامی سے فارغ بھی ہیں. ہدایہ اکیڈمی کے تحت بھی پڑھا رہے ہیں, اپنے گھر کے قریب ایک مدرسہ ہے وہاں پر بھی ماشاءاللہ سے جو ہے پڑھا رہے ہیں. بہت جزاک اللہ. اب میں مدرسے کے حوالے سے اپنے تاثرات کا اظہار کرنے کے لیے دعوت دینا چاہوں گا ڈاکٹر محمد یحییٰ نوری صاحب کو کہ وہ تشریف لائیں اور مدرسے کے بارے میں اپنے تاثرات کا اظہار فرمائیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. معزز اساتذہ کرام, علماء کرام, حاضرین گرامی, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تقریباً آج سے 8-9 سال پرانی بات ہے, میں یونیورسٹی آف گلاسکو اسکاٹلینڈ یوکے سے پی ایچ ڈی کی تعلیم حاصل کر رہا تھا. تو میرے ذہن میں یہ خواہش پیدا ہوئی کہ دین کی باقاعدہ تعلیم حاصل کرنے کا کوئی بندوبست ہونا چاہیے. قرآن کریم سے مجھے بچپن سے شغف تھا, تفسیر ترجمہ وغیرہ مختلف طریقوں سے پڑھتا رہتا تھا, سنتا رہتا تھا, مگر باقاعدہ تعلیم کا شوق جو تھا وہ اس وقت جب میں یونیورسٹی آف گلاسکو میں پڑھ رہا تھا تب پیدا ہوا. سرگرست یہ ممکن نظر نہیں آتا تھا کیونکہ عام طور سے مدارس جو ہیں وہ صبح سے لے کے شام تک کی ترتیب میں ہوتے ہیں
اور کل وقتی جاب کے ساتھ اور باقی تمام ریسپانسبلٹیز کے ساتھ جو ہے ان تمام چیزوں کو پورا کرنا بہت مشکل نظر آتا تھا. اللہ تعالیٰ سے دعا کی, اللہ تعالیٰ نے کرم کیا اور کسی طرح اللہ تعالیٰ نے یہاں تک پہنچا دیا. جب حضرت شیخ صاحب نے کہا کہ دینی تعلیم شروع کرو, میں تو چاہتا تھا لیکن مجھے لگتا تھا کہ یہ ممکن نہیں ہو پائے گا کیونکہ میری مصروفیات ملٹیپل ایڈمنسٹریٹو بھی تھیں, ٹیچنگ بھی تھی, ریسرچ بھی تھی, تو مجھے لگتا تھا کہ یہ سب کچھ بہت مشکل ہے. بہرحال سفر شروع کیا, اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بڑا کرم کیا, اساتذہ کرام نے بڑی ہمت بندھائی, ہر وہ جگہ جہاں مشکل نظر آئی, جہاں لگتا تھا کہ جی اب یہ نہیں ہو سکتا یا یہ میرے بس کی بات نہیں, وہاں پر اساتذہ کرام ساتھ کھڑے ہوتے تھے, ہمیشہ سمجھاتے تھے, حوصلہ افزائی کرتے تھے اور کہتے تھے کہ ہو جائے گا. الحمدللہ آج میں چھٹے سال کی تعلیم تقریباً مکمل کر چکا ہوں اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ یہ سفر آگے بھی جاری رہے جہاں تک ممکن ہو, جہاں تک ہو سکے. میں کہنا یہ چاہوں گا کہ مدرسے کی تعلیم ہمیں کیا دیتی ہے. مدرسے کی تعلیم سے ہمیں ایک کیریکٹر کے اندر ایک نکھار نظر آنا شروع ہوتا ہے. وقت کے ساتھ ساتھ جب آپ کہیں کام کرتے ہیں, لوگ یہ دیکھتے ہیں کہ یہ شخص دینی رجحان رکھتا ہے مگر ساتھ ہی ٹرسٹ وردی ہے, ڈیپینڈیبل ہے, اس کے اوپر کام کی کوالٹی کے معاملے میں بھروسہ کیا جا سکتا ہے, تو آپ چلتے پھرتے دین کے ایک امبیسڈر بن جاتے ہیں اور آپ اپنے کام سے ہی دین کی تبلیغ کر رہے ہوتے ہیں کہ لوگ کہتے ہیں کہ ہاں جی اس کا مزاج بھی دینی ہے اور اس پہ تصور اس کے اوپر ڈیپینڈ بھی کیا جا سکتا ہے. تو وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ یہ چیز بڑی واضح ہو کے سامنے آتی ہے اور لوگ اس کو ایک بڑے پازیٹیو انداز میں لیتے ہیں. میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو دینی تعلیم حاصل کرنے کی اور اس کی قدر کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. تو اللہ تعالیٰ علیہ خیر خلقہ محمد علی صاحب اجمائیں. بہت جزاک اللہ. آؤ ہم ریت پہ وہ نقش قدم چھوڑ چلیں, آؤ ہم ریت پہ وہ نقش قدم چھوڑ چلیں جن کی آتی ہوئی نسلوں کو ضرورت ہوگی. دلوں کو نور بخشو تاکہ گھر گھر روشنی پھیلے, چراغوں سے اگر ہوگی تو کتنی روشنی ہوگی. اب میں بلانا چاہوں گا ہمارے مدرسے کے معتمم مدیر حضرت اقدس شیخ اظہر اقبال صاحب کو کہ وہ تشریف لائیں اور ترانہ دارالعلوم پیش کریں. حضرت کے حوالے سے میں ایک شعر عرض کرنا چاہوں گا, حضرت کے جذبات کی ترجمانی بھی ہے اس میں, کہ پھلا پھولا رہے یارب چمن میری امیدوں کا, جگر کا خون دے دے کر یہ بوٹے میں نے پالے ہیں. شیر حضرت شیخ اظہر اقبال صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ علم و ہنر کا گہوارہ, تاریخ کا وہ شاہکارہ ہے. یہ علم و ہنر کا گہوارہ, تاریخ کا وہ شاہکارہ ہے. ہر پھول یہاں ایک شعلہ ہے, ہر سرو یہاں مینارہ ہے. ہر پھول یہاں ایک شعلہ ہے, ہر سرو یہاں مینارہ ہے. خود ساقی کوثر نے رکھی میں خانے کی بنیاد یہاں, خود ساقی کوثر نے رکھی
ہوگا آنکھوں میں کہاں دیکھا ہوگا اخلاص کا ایسا تاج محل وہ ہنر کا گہوارا تاریخ کا وہ شہپارا ہے ہر پھول یہاں ایک شعلہ ہے ہر سرو یہاں مینارا ہے بہت جزاک اللہ یہ دین اچانک ہمارے پاس نہیں آیا بلکہ اس کی ایک پوری سند ہے ایک پورا شجرہ ہے ہمارے جس طرح نسبی ماں باپ ہیں الحمدللہ ہمارے علمی ماں باپ بھی موجود ہیں اور ان کا شجرہ الحمدللہ ہمارے پاس موجود ہے اب ہم اپنے پروگرام کے آخری حصے میں جا رہے ہیں جو آج کی تقریب کا مقصد بھی ہے آپ کے سامنے ابھی ایک طالب علم بخاری شریف کی آخری حدیث اور اس کی سند کی تلاوت کرے گا اس کے بعد حضرت درس دیں گے بعد ازاں جو طلبہ آج فارغ ہو رہے ہیں ان میں کچھ سندات تقسیم کی جائیں گی اور حضرت کی دعا پر اس محفل کا اختتام ہوگا یقیناً آپ حضرات کا یہاں پر خاموشی سے بیٹھنا جم کر بیٹھنا بہت دیدنی ہے لائق تعریف ہے امید ہے کہ حضرت جب درس فرمائیں گے آپ لوگ غور سے سنیں گے شوق سے سنیں گے اور اس یقین کے ساتھ سنیں گے کہ ممکن ہے کچھ باتیں خالص علمی ہوں اور ہمیں سمجھ میں نہ آئے لیکن اگر ہم شوق رکھیں گے ذوق رکھیں گے توجہ رکھیں گے تو اللہ تعالیٰ ایسی باتیں حضرت کے دل پر القاء فرمائیں گے کہ جو یقیناً آپ تمام حضرات کے لیے فائدہ مند ہوں گی توجہ سے غور سے شوق کے ساتھ تشریف رکھیے میں حدیث کی عبارت پڑھنے کے لیے دعوت دیتا ہوں حضرت مولانا حارث ہارون صاحب کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم اما بعد مجھے ابھی مولانا اظہر اقبال صاحب نے بتلایا کہ طلبہ جو دور حدیث سے فارغ ہو رہے ہیں ان کی خواہش یہ ہے کہ ان کو روایتی حدیث کی اجازت بھی میں دے دوں اپنی سندوں کے ساتھ تو چونکہ یہ کام مجھے کرنا ہے اس لیے یہ کام قبل اس کے کہ طالب علم اس کتاب کی آخری حدیث پڑھیں اس سے پہلے یہ کام کرنا ہوگا اور وہ جو وجہ اس کی ابھی آپ کو معلوم ہو جائے گی اور وہ یہ ہے کہ میں اپنی اس مجلس کا آغاز ایک حدیث سے کرنا ہے مجھے جو حدیث رحمت کہلاتی ہے حدیث رحمت اس وجہ سے کہلاتی ہے کہ اس میں اللہ رب العالمین کی سراپا رحمتوں ہی کا بیان ہے بندوں کی رحمتوں کا بھی ذکر ہے اور اس کو مسلسل بالاولیت بھی کہا جاتا ہے حدیث رحمت مسلسل بالاولیت مسلسل بالاولیت کا مطلب یہ ہے
کہ محدثین کی عادت چلی آ رہی ہے صدیوں سے, تقریباً 1400 سال سے. حضرت سفیان بن عیانہ کے زمانے سے کہ جب کوئی محدث کسی جماعت کو حدیث کا سبق پڑھانا شروع کرتا تھا تو پہلے دن اس حدیث کو سناتا تھا جو حدیث مسلسل بالاولیت کہلاتی ہے, حدیث رحمت مسلسل بالاولیت. اگر کسی اکیلے آدمی کو حدیث سنانی ہے تو اس کو بھی سب سے پہلے یہ حدیث سناتا تھا, اس کے بعد پھر دوسری حدیث سناتے تھے. تو مسلسل بالاولیت اس وجہ سے کہتے ہیں. میں پھر عرض کر دیتا ہوں, صدیوں سے محدثین کا معمول چلا آ رہا ہے کہ جب وہ کسی جماعت کو درس حدیث شروع کراتے ہیں تو اس کا آغاز اس حدیث رحمت سے کرتے ہیں. تو سب سے اول وہی حدیث ہوتی ہے, اس بات سے مسلسل بالاولیت اول بھی ہے, مسلسل ہے, تسلسل کے ساتھ ہے. چنانچہ میں جو آپ کو حدیث سناؤں گا, 1400 سال تک محدثین کی طرف سے یہ اولیت اس میں چلتی رہی ہے. یہ حدیث میں آپ کو سناؤں گا اب سے سن 1964 عیسوی میں اللہ کے فضل و کرم سے میرا پہلا حج ہوا. اپنے والد ماجد مفتی اعظم پاکستان حضرت مولانا مفتی محمد شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ حاضری ہوئی تھی. میرے ساتھ برادر عزیز مولانا مفتی محمد تقی عثمانی صاحب بھی تھے. ہماری بالکل نوجوانی کا زمانہ تھا. تو حرم مکہ میں ایک بڑے جلیل القدر محدث عالم دین تھے اور صاحب نسبت اولیاء اللہ میں سے تھے, شیخ محمد حسن المشاق المکی المالکی رحمۃ اللہ علیہ. شیخ محمد حسن ابن مشاق المالکی رحمۃ اللہ علیہ فقہ مالکی پر عمل کرنے والے فقیہ تھے. ان کے شاگرد شمالی افریقہ کے ممالک میں لیبیا تونس الجزائر وغیرہ میں مراکش میں بہت پھیلے ہوئے تھے ان کے مریدین. ان کا درس ہوتا تھا مسجد حرام میں مکہ مکرمہ. تو ہم دونوں حاضر ہوئے ان کی خدمت میں اور ان سے درخواست کی کہ آپ ہمیں روایت حدیث کی اجازت دے دی. یہ بھی ایک معمول چلا آ رہا ہے کہ محدثین اپنے شاگردوں کو آگے اپنی سند سے روایت کرنے کی اجازت دیتے ہیں تاکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک ان کی سند متصل ہو جائے. تو ہم نے ان سے درخواست کی کہ آپ ہمیں اپنی سند کے ساتھ روایت حدیث کی اجازت دے دیجیے. تو انہوں نے سب سے پہلے حدیث مسلسل بالاولیت سنائی اور اس کے بعد پھر اپنا سبق بھی عطا فرمایا جس کے اندر ان کی ساری سندات مذکور تھیں, تمام کتب حدیث کی, بخاری کی, مسلم کی اور فلاں فلاں, اور تمام روایت تمام حدیثیں انہوں نے جس جب کبھی بھی سنی تھی, پڑھی تھی, روایت کی تھی یا کسی نے ان کو اجازت روایت حدیث کی دی تھی جن کتابوں حدیثوں کی, ان سب کی روایت کی اجازت عامہ تامہ اپنی سندوں کے ساتھ ہم دونوں بھائیوں کو عطا کریں. الحمدللہ وہ حدیث مسلسل رحمت مسلسل حدیث رحمت مسلسل بالاولیت یہ ہے کہ حضرت سفیان بن عیینہ رحمۃ اللہ علیہ روایت کرتے ہیں کہ انہوں نے سنا عمرو بن دینار سے, وہ روایت کرتے کہ قابوس مولا عبداللہ بن عمرو بن العاص سے, عبداللہ بن عمرو بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ جلیل القدر مشہور صحابی ہیں, وہ روایت کرتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے, اب یہ متن آ رہا ہے حدیث رحمت کا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الراحمون يرحمهم الرحمن تبارک و تعالی ارحموا من فی الارض يرحمكم من فی السماء اور يرحمكم من فی السماء, دونوں طرح روایت ہے. میں پھر پڑھتا ہوں, الراحمون
يرحمهم الرحمن وتبارك وتعالى يرحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء يرحمكم من في السماء. اب آپ میں چاہوں گا کہ آپ میرے ساتھ پڑھیں الرحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى يرحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء اور يرحمكم من في السماء. ترجمہ اس کا یہ ہے کہ رحمت کرنے والے الرحمون رحمت کرنے والے دوسروں پر رحم کرنے والے يرحمهم الرحمن ان کے اوپر رحمان رحمت کرتا ہے ان کے اوپر یا رحمان رحم کرتا ہے رحمان رحمت فرماتا ہے یرحمو رحمان تبارک و تعالی ارحمو من فی الارض تم رحم کرو ان تمام لوگوں پر جو زمین پر ہیں یہاں مومنین کا بھی ذکر نہیں مسلمانوں کی بھی پابندی نہیں مسلم غیر مسلم ارحمو من فی الارض سب جو لوگ بھی زمین پر ہیں ان پر رحم کرو یرحمکم من فی السماء تم پر اللہ رحم کرے گا رحمان رحمان رحمت کرے گا. یہ سب سے پہلی حدیث رحمت مسلسل الاولیت ہے اور میں اپنے دور حدیث کے ان تمام طلبہ کو اس حدیث کی اپنی سند کے ساتھ روایت کرنے کی اجازت دیتا ہوں اور مجھے دو بزرگوں سے اور بھی یہ حدیث ملی ہے لیکن سب سے عالی سند شیخ حسن مشتاط مکی المالکی تھی ان کا میں نے ذکر کیا ہے. میری ایک تو اجازت یہ ہوگی لیکن مولانا فرما رہے ہیں کہ حضرت یہاں جو علماء کرام تشریف فرما ہے وہ بھی روایت حدیث کی اجازت طلب کر رہے ہیں. میرے لیے سعادت ہے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ مجھے ذریعہ بنائے اس نسبت کا. تو ان تمام دور حدیث کے جو طلبہ زیر تعلیم ہیں جو تو پہلے کبھی فارغ ہو چکے ہیں کسی بھی مدرسے میں فارغ ہو چکے ہیں عالم دین ہیں میں ان سب کو اس حدیث مسلسل بالاولیت کی روایت کی اجازت دیتا ہوں اپنی سند کے ساتھ اور اس کی میری تین سندیں ہیں ان سب تینوں سندوں کی تفصیل مذکور ہے میرے السبق میں محدثین اپنے رسالے میں جو تمام سندیں ذکر کرتے ہیں اس رسالے کو سبت کہا جاتا ہے تو اس میں مذکور ہیں وہ سندیں. اور اس کے علاوہ یہ تو ہو گئی اس حدیث کی اجازت اس کے علاوہ میں مزید اللہ کے بھروسے پر اپنی تمام مرویات تمام کتب حدیث کی تمام مرویات تمام روایات تمام مقروعات تمام مجازات کی آپ علماء کرام کو اور دور حدیث کے طالب فاضلین کو اجازت عامہ تامہ دیتا ہوں بنا میں خدا تعالیٰ تو اسی کم بتقب اللہ تعالیٰ وہ میرا سبق مل جائے مل سکتا ہے آپ کو ماں سے طلب کرنے کے لیے جائے گا ڈالنے البتہ اس میں یہ کام کرنا ہوگا کہ دستخط کرانے کے لیے وہ میرے پاس آئیں گے میں کرے گا ہمارے دفتر کے لوگوں کو معلوم ہے علم کا مشاعر کو معلوم ہے. ایک بات یہ بھی سوچنے کی ہے دیکھنے کی بات ہے کہ محدث اپنے شاگردوں کو سب سے پہلا پیغام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا پہنچاتا ہے رحمت کا پیغام ہوتا ہے. ہر محدث کا سب سے پہلا پیغام رحمت کا پیغام ہوتا ہے کہ ارحموا من فی الارض ارحمکم من فی السماء تم زمین کے لبالوں پر رحم کرو اللہ تعالیٰ آسمان اللہ تعالیٰ تم پر رحم کرے گا. آج مدرسوں کو بدنام کیا جاتا ہے دہشت گردی کی نسبت مدرسوں کی طرف کی جاتی ہے اور طرح طرح کی ہیلے بہانوں سے مدرسوں کو بدنام کرنے کی کوششیں کی جاتی ہیں. مدرسوں میں تو یہ ہو رہا ہے جو آپ دیکھ رہے ہیں ماشاء اللہ کے فضل و کرم سے. اور سب سے پہلا کا پیغام ہی محدث کا رحمت کا پیغام ہے اللہ تعالیٰ ہمیں راحمین میں شامل فرمائے. اب پڑھیں طالب جی Thank you.
جی بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد حدثنا الأستاذ الجليل محمد بن القاسم والأستاذ الجليل عبد العزيز حفظهم الله ورعاهما بكل خير وعافية عن المفتي العازم بباكستان الشيخ محمد رفيع عثماني حفظكم الله تعالى وعن شيخ الإسلام المفتي محمد تقي العثماني حفظه الله تعالى عن الشيخ المفتي محمد رشيد أحمد عن شيخ العربي والعجمي حسين احمد المدني عن شيخ الهندي محمود حسن الديوبندي عن الشيوخ الكبار في الهندي سيد العلماء الشيخ القاسم النانوطوي وسيد الفقهاء الشيخ رشيد احمد الجنجوري والعارف بالله الشيخ محمد يعقوب النانوطوي عن الشيخ الشيخ عبد الغني المجددي عن الامام الحجتي الشيخ محمد اسحاق الدهلوي عن امام الائمه العارف بالله الشيخ عبد العزيز الدهلوي عن ابيه مرجع العصانيدي في الهند امام المعقول والمنقول مولانا شاه ولي الله الدهلوي قال اخبرنا الشيخ ابو طاهر محمد بن ابراهيم الكردي قال اخبرنا والدي الشيخ ابراهيم قال قرات على الشيخ احمد الكشافي قال اخبرنا احمد بن عبد القدوس الشنابي قال اخبرنا شيخ شمس الدين محمد بن احمد بن محمد الرملي عن الشيخ زين الدين زكريا بن محمد ابي يحيى الانصاري قال قرات على الشيخ الحافظ ابي فضل شهاب الدين احمد بن علي بن حجر الاصفهاني عن ابراهيم بن احمد التنوخي عن ابي العباس احمد بن ابي طالب عن سراج الحسين بن المبارك عن الشيخ ابي الوقي عبد الاول بن عيسى بن شعيب بن سجدي الهروجي عن الشيخ ابي الحسن عبد الرحمن بن مظفر الداوودي عن ابي محمد عبد الله بن احمد السرخسي عن ابي عبد الله محمد بن يوسف بن مطر بن صالح بن بشير الفريبري عن امير المؤمنين في الحديث ابي عبد الله محمد بن اسماعيل البخاري الجعفي رحمهم الله تعالى وايانا اجمعين انه قال باب قول الله عز وجل ونضع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم يوزن وقال مجاهد القسطاس العدل بالرومية ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل وأما القاسط فهو الجائر حدثنا أحمد بن أشتاب قال حدثنا محمد بن فزيل وبه قال حدثنا أحمد بن أشكاب قال حدثنا محمد بن فزيل عن عمارة بن القعقاع نبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله عنه وعنهم قال قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم الحمد لله الحمد لله ابھی آپ کے سامنے ماشاء اللہ اس ہونہار طالب علم نے کتاب بخاری کے سب سے آخری باب کی حدیث پڑھی ہے اس کے اندر ترجمہ عنوان بھی امام بخاری نے لگایا ہے اس علمی اور فنی باتیں ارشاد فرمائی ہیں اس کے بیان کا تو یہ موقع نہیں عوام کے لیے ان کے لیے ان کو سمجھنا بھی مشکل ہوگا کہ خالص طلبہ کو سمجھانے کی بات ہے آپ حضرات اپنے استاد سے سمجھ لیں گے ان تمام تفصیلات کو تو امام بخاری نے ترجمۃ الباب میں ذکر فرمائی ہے دیکھنے کی بات یہ ہے جو ہمارے سب کو توجہ کی طلب بات ہے اتنی لمبی سند پڑھی ہے انہوں نے ایک حدیث سنانے کے لیے وہ حدیث کیا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابو ہریرہ سے روایت ہے ابو ہریرہ فرماتے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کلمتانی حبیبتانی الرحمن دو کلمے جو پسندیدہ ہیں رحمان کی خفیفتانی علی اللسان زبان پر اس کی ادائیگی آسان ہے ان کلمات کی لیکن میزان جو آخرت میں اعمال کو تولنے کے لیے بچھائی جائے گی اچھے برے اعمال جانچے جائیں گے اس میزان میں بہت بھاری ہیں یہ اور وہ کیا ہیں دو کلمے
سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم. میرے ساتھ آپ بھی پڑھ لیجئے, سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم, سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم, سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم. دو کلمے ہیں, سبحان اللہ وبحمدہ, آگے سبحان اللہ العظیم. ترجمہ اس کا یہ ہے کہ میں اللہ کی پاکی بیان کرتا ہوں اس حالت میں, کے ساتھ ساتھ حمد بھی بیان کر رہا ہوں. آگے پیچھے نہیں کہ سورت کے تسبیح کروں, آپ کی پاکی بیان کروں اور حمد کروں, نہیں, دونوں ساتھ ساتھ کر رہا ہوں. میری طرف سے اللہ کی پاکی کا بیان بھی ہے اور حمد کا بیان بھی ہے. سبحان اللہ العظیم, اللہ عظیم بہت پاک ہے, ہر عیب سے پاک ہے. دیکھنے کی بات یہ ہے کہ جملہ تو ایک دو ہیں چھوٹے سے. سبحان اللہ, فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے, کلمتانی حبیبتانی علی الرحمن خفیفتانی علی اللسان ثقیلتانی فی المیزان سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم. حدیث کا متن, الفاظ کہاں سے شروع ہوئے ہیں؟ فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ کلمتانی, یہاں سے ہے یہ حدیث کے الفاظ یہاں سے شروع ہو رہے ہیں. حضور کا صلی اللہ علیہ وسلم کا قول یہاں سے شروع ہو رہا ہے, کلمتانی حبیبتانی علی الرحمن خفیفتانی علی اللسان ثقیلتانی فی المیزان سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم. یہ ڈیڑھ سطر میں آ گئے ہیں, آ گئی ہے پوری حدیث, لیکن انہوں نے سند کتنی لمبی پڑھی ہے. اپنے سے لے کر میرے واسطے کو شامل کر کے, میں نے کس سے سنی تھی, میں نے کس سے پڑھی تھی, اس نے کس سے پڑھی, بخاری تک, اور بخاری نے آگے یہ بتا دیا کہ میں نے کس سے پڑھی, کس سے سنی, کس سے روایت کی, یہاں تک کہ فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یہ ہے کمال محدثین کا کہ وہ کوئی بات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوب کر کے یوں نہیں کہتے تھے کہ فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, دعوے کے ساتھ کہتے ہیں کہ ہم جو حدیث بیان کر رہے ہیں اس کی سند بیان کر سکتے ہیں کہ کس نے سنا تھا. ایک بات, پھر یہ کہ وہ کیسا آدمی تھا, سچا تھا یا جھوٹا, نیک تھا یا بد, عالم تھا یا جاہل, حافظہ اس کا مضبوط تھا یا حافظہ کمزور تھا, اور بیچ میں کوئی رابع غائب تو نہیں ہو گیا. سند متصل وہ بالکل مسلسل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا. جب یہ سب باتیں ثابت ہو جاتی ہیں, جب کہتا ہے ایک محدث کے فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا, یہ دیکھنے کی بات ہے. یہ محدثین کا کارنامہ ہے, امام بخاری, امام مسلم, امام ترمذی, امام نسائی, امام ابن ماجہ, ان بزرگوں کے, اور امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کے, اور بہت ساری کتابیں احادیث کی ہیں. ان محدثین کا کمال یہ ہے کہ انہوں نے ایک ایک ارشاد کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اتنی احتیاط کے ساتھ محفوظ کیا ہے کہ کسی لفظ میں اگر ذرا شک بھی ہو گیا کہ تم یوں کہہ دیتے ہیں, یا تم یوں کہا تھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے, یا یوں فرمایا تھا. اس تحقیق کے ساتھ, اس احتیاط کے ساتھ یہ امانت محدثین نے ہم تک پہنچائی ہے, اور ہر حدیث کئی لاکھ حدیثیں ہیں, ہر حدیث کی سند اسی طریقے سے محفوظ ہے. اچھا, صرف حدیث کی سند ہی محفوظ نہیں, ہر راوی کے حالات زندگی محفوظ ہیں. اسماء الرجال پورا ایک فن ہے, اتنی موٹی موٹی 6 جلدیں ہیں تہذیب کی, حافظ ابن حجر نے لکھی ہے, اس میں ان محدثین کے حالات زندگی درج ہیں, کس زمانے میں تھے, کہاں پیدا ہوئے, کس سے پڑھا, ان کے شاگرد کون کون ہیں, حافظہ ان کا کیسا تھا, دیانتداری ان کی کیسی تھی, یہ تمام چیزیں ایک ایک چیز محفوظ ہے. یہ کارنامہ صرف اسی امت کے محدثین نے حاصل کیا ہے. پچھلی امتوں نے اپنے نبی کے الفاظ کو اس طریقے سے محفوظ نہیں کیا تھا کہ وہ سنا سکیں. آج کوئی بھی یہ نہیں کہہ سکتا عیسائی مذہب کا آدمی کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کیا کہا تھا, یا کوئی یہودی یہ نہیں کہہ سکتا کہ موسیٰ علیہ السلام نے کیا کہا تھا, کہہ بھی ثابت نہیں کر سکتا, اور الحمدللہ محدث ثابت کر سکتا ہے. یہ بہت بڑا کارنامہ ہے ہمارے محدثین کا. اللہ تعالیٰ ان کے درجات کو بلند فرمائے, اور ہمیں بھی ان کے زمرے میں شامل فرما کر
نواز دے اپنے فضل و کرم سے نواز دے. ایک بات تو یہ ہو گئی. دوسری بات یہ کہ اس میں ایک بہت بڑا پیغام ہے. قرآن کریم میں بات بھی آ گئی, وَنَضَعُ الْمَوَازِينَ الْقِسْطَ, انصاف قائم کرنے والی ترازویں قائم کریں گے ہم آخرت میں میدان حساب کے میں. وَنَضَعُ الْمَوَازِينَ الْقِسْطَ لِيَوْمِ الْقِيَامَةِ, قیامت کے دن, آخرت کے دن. جتنے اعمال دنیا میں کیے تھے, اعمال یا اقوال, ہم نے جو کچھ دنیا میں کیا تھا, جو کچھ کہا تھا, جو کچھ بولا تھا, یہ سارا ریکارڈ ہو رہا ہے. قرآن کریم میں جگہ جگہ اس بات کو ذکر کیا گیا. ما یلفظ من قول الا لدی رقیب عتید, ہم میں سے کوئی آدمی جب کوئی لفظ منہ سے نکالتا ہے, اس کو محفوظ کرنے والا فرشتہ اس کو لکھ لیتا ہے, محفوظ کر لیتا ہے. اور آج کل تو ریکارڈ کرنے کا رواج بھی بہت ہے. اللہ رب العالمین کے لیے کیا مشکل ہے. چنانچہ ہر انسان کے ہر عمل, ہر حرکت, ہر عمل اور ہر قول, ہر لفظ, جو کچھ بھی اس نے کہا یا جو کچھ کیا, وہ سارا ریکارڈ میں محفوظ ہے. وہ نیکیاں ایک جگہ ہوں گی, بد اعمالیاں دوسری طرف ہوں گی. نیک اعمالی نیکیاں ایک پلڑے میں رکھی جائیں گی اور برائیاں, گناہ دوسرے پلڑے میں رکھے جائیں گے. جس کا پلڑا نیکی کا بھاری ہو جائے گا وہ جنت میں جائے گا, اور جس کا پلڑا العیاذ باللہ لاپناہ میں رکھے گناہوں کا بڑھ جائے گا تو وہ جہنم میں جائے گا. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک روایت امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے علوم میں لکھی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سے عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ نے پوچھا کہ یا رسول اللہ, یا قیامت کے دن آپ ہمیں بھی محفوظ یاد رکھیں گے؟ پوچھنے والی کون ہے؟ چہیتی بیوی عائشہ صدیقہ. اور سوال کس سے ہو رہا ہے؟ صاحب المقام المحمود سے, جس کی سفارش سے کے بغیر کسی کا چارہ کار نہیں ہوگا, اور جنت کا دروازہ سب سے پہلے جنتیوں کو داخل کرنے کے لیے وہ کریں گے, جنتیوں کا استقبال حوض کوثر پر وہی کریں گے. ان سے پوچھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ آپ ہمارا بھی خیال رکھیں گے. فرمایا کہ تین موقع ایسے آئیں گے کہ کسی کو کسی کی طرف دھیان کرنے کا موقع نہیں ہوگا. ایک وہ جب بدن اعمال کا ہو رہا ہوگا, جب تک کہ پلڑا نیکیوں کا نہ بھر جائے, اور ایک وہ جب اعمال نامے آ رہے ہوں گے. جو جنتی لوگ ہوں گے ان کے اعمال نامے دائیں ہاتھ میں آئیں گے, دائیں طرف سے آئیں گے, اور جو بدکار ہوں گے, جہنمی ہوں گے, ان کے بائیں ہاتھ سے آئیں گے. ایک اور موقع ایسا ہوگا, اور وہ بھی بدن اعمال کے آس پاس ہی ہوگا یہ بھی. اور تیسرا موقع وہ ہوگا جب پل صراط پر سے گزر ہوگا, جہنم کے اوپر بچھائی جائے گی پل صراط, اس پر سے گزرنا ہے, نیچے جہنم ہے. تو اس وقت بھی کسی کو موقع نہیں ہوگا. انبیاء اکرام علیہ السلام کے بارے میں بھی حدیث میں آتا ہے کہ انبیاء بھی اس وقت بس اللہم سلم, اللہم سلم کہیں گے, یا اللہ سلامتی دیجیے, یا اللہ سلامتی دیجیے. تو وزن اعمال کا معاملہ بھی ان تین اوقات میں سے ایک یہ ہے جس کا ذکر یہ حدیث میں آیا ہے. یہ سبق دے رہے ہیں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ اس کتاب کے بالکل آخر میں اس حدیث کو لا کر کہ تم نے پورا پڑھ لیا دین اسلام کی تعلیمات کو, بد الوحی سے لے کر پھر کتاب الایمان, کتاب العلم, اور آخر تک کی نماز, روزے, حج, زکوٰۃ, نکاح, طلاق, حکومت, سیاست, شہادت, قضا سب پڑھ لی. ساری کے بعد دیکھنے کی بات یہ ہے کہ تمہارے اعمال میں وزن کتنا ہے. وزن ہوتا ہے اخلاص سے, دو چیزوں سے ہوتا ہے, کہ شریعت کے عمل شریعت کے مطابق ہو اور اخلاص کے ساتھ اللہ کے لیے ہو. تو جتنا زیادہ اس میں اخلاص ہوگا, جتنے عمل میں شریعت کی مطابقت ہوگی, سنت کی مطابقت ہوگی, اتنے اس عمل کا وزن بھی بڑھ جائے گا. اور اگر اخلاص نہیں ہوگا یا سنت کے مطابق نہیں ہوگا تو عمل تو ہوگا, اس کا وزن نہیں ہوگا. تو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ توجہ دلا رہے ہیں کہ تم نے پورے سال پڑھ لیا,
اور بڑی تحقیقیں کی, ایک ایک لفظ کی, ایک ایک ہندی کی چندی کی, لیکن اس کو دیکھ لو کہ تمہارے اس عمل کے اندر اخلاص کتنا تھا اور شریعت کے مطابق کام کتنا ہوا. آئندہ بھی تم اپنی زندگی میں اس بات کا لحاظ رکھو کہ تمہارا عمل شریعت کے مطابق, سنت کے مطابق کتنا ہے اور کیسا ہے, شریعت کے مطابق ہے یا نہیں ہے, کتنے اخلاص کے ساتھ ہے, کتنے سنت کے مطابق ہے. ایک بڑی بھاری امانت کی طرف توجہ دلا دی ہے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے, اور میں بھی پھر آپ سے یہی عرض کرتا ہوں, کل دارالعلوم میں بھی عرض کیا تھا کہ انشاءاللہ آپ حضرات کے دستار بندی ہوگی, دستار فضیلت باندھی جائے گی. یہ بڑی فضیلت ہے بلا شبہ, بلا شبہ. اس کا کیا مطلب ہوتا ہے کہ آپ کے اساتذہ نے آپ کے دیانت داری پر اور آپ کے علم اور فہم پر اعتماد کیا ہے اور امتحان میں کامیاب سمجھا ہے, اور اس واسطے آپ کو سند فضیلت دی جا رہی ہے. یہ بہت بڑی امانت ہے, یہ بڑی امانت ہے. اپنے اساتذہ کا اعتماد کی لاج رکھنے کی ذمہ داری اب آپ کے اوپر آ گئی ہے. آپ حضرات کی طرف سے کوئی کوتاہی ہوگی تو یہ نسبت خدا نخواستہ آپ کے اساتذہ کی طرف نہ چلی جائے کہ انہوں نے کیسے لوگوں پر, کیسے لوگوں کو دستار فضیلت باندھی تھی. مجھ پر بھی یہ ذمہ داری ہے, میرے اساتذہ نے میرے سر پر دستار فضیلت باندھی تھی, ذمہ داری ہے. اللہ تعالیٰ مجھے بھی اپنے اس امانت کی لاز رکھنے کی توفیق عطا فرمائے, آپ کو بھی اس امانت کو رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. اس سلسلے میں ایک بات آپ سے اور کہوں گا, اور وقت بھی ختم ہو رہا ہے. یہاں وزن اعمال کا ذکر ہے. ایک حدیث اسی وزن اعمال سے متعلق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے, وہ آپ کے سامنے عرض کرتا ہوں, اور وہ یہ کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ تم میں سے مفلس کون ہے, تم مفلس کس کو کہتے ہو؟ صحابہ کرام نے عرض کی کہ مفلس ہم اس کو کہتے ہیں جس کے پاس پیسے, روپے پیسے نہ ہوں, غریب فقیر ہو. فرمایا وہ بھی مفلس ہے, لیکن اصل مفلس تو ایک وہ ہوگا جو آخرت میں آئے گا, اعمال کا وزن کرنے کے لیے آئے گا, اس کو لا پیش کیا جائے گا ترازو کے پاس. اس کے پاس اعمال ہوں گے بہت نیک, نیکیاں بہت ساری ہوں گے, امبار کے امبار ہوں گے نیکیوں کے. آخرت میں ایسا معلوم ہوتا ہے کہ اعمال کو جسمانی شکل دے دی جائے گی, تو امبار کے امبار ہوں گے نیکیوں کے. وہ خوش ہو رہا ہوگا کہ آج تو میں بیڑا پار ہو جائے گا, پلڑے میں رکھا جائے گا, نیکیوں کو بھی گناہوں کو بھی. اللہ اکبر. نیکیوں کا پلڑا جب نیکیوں میں رکھا جانے لگے گا, تولے وزن ہونے لگے گا, تو ایک آدمی آئے گا کہ اللہ آپ نے وعدہ کیا تھا کہ آج کا دن حساب, سب کا حساب ہوگا اور سب کے ساتھ انصاف ہوگا, اس نے میرا فلا حق مارا تھا, اس نے میرے پیسے اتنے مارے تھے, مال ضبط کیا تھا, چھینا تھا, میرا حق دلوایا جائے. تو وہاں درہم و دینار تو ہوں گے نہیں, وہاں تو اعمال ہوں گے. حکم ہوگا کہ اس کی اتنی نیکیاں اس کو دے دو, اس کی نیکیاں اس کو دے دی جائے. دوسرا آئے گا کہ اس نے مجھے مارا تھا, نا حق مارا تھا, میرا حق دلوایا جائے. حکم ہوگا اس کو اس کی نیکیاں دے دو, اتنی نیکیاں دے دو. حقدار آتے جائیں گے جن کے ساتھ اتنے حق نا انصافی کی تھی یا ایزا رسانی کی تھی, تکلیف کی, دل سے دل دکھا جاتا کہ توہین کی تھی, غیبت کی تھی, بہتان لگایا تھا, کوئی بھی نہ حق تلفی کی تھی کسی انسان کی, ان سب کو اس کا بدلہ دلوایا جائے گا. نیکیاں بڑھتی رہیں گی, بڑھتی رہیں گی, یہاں تک کہ نیکیاں ختم ہو جائیں گی. حقدار آتے رہیں گے. اب جو حقدار آئیں گے تو حکم ہوگا کہ ان حقداروں کے گناہ اس کے پلڑے میں ڈال دو, اور اس کے پلڑے میں گناہ جمع ہوتے جائیں گے, نیکیاں خالی ہو چکی آئیں گی. لایا تھا نیکیوں کے انبار, رہ جائیں گے گناہوں کے انبار,
گھسیٹ کر جہنم میں پھینک دیا جائے گا. یہ بہت توجہ طلب بات ہے, اور خاص طور سے ایک بات اور ہے, اور وہ یہ کہ دیکھیے, یوں تو تمام اعمال کا معاملہ ہے, جب آپ نے پگڑی باندھ لی دنیا اب آپ کو جانچے گی کہ آپ عالم کیسے ہیں, آپ کا اخلاق و کردار کیسا ہے. ان کو اس سے غرض نہیں کہ آپ نماز کیسی پڑھتے ہیں, آپ نے روزے کتنے رکھے کتنے چھوڑ دیے, آپ نے حج کیا یا نہیں کیا, ان کو اس سے غرض نہیں. وہ تو یہ جانتے کہ میرے ساتھ ان کا معاملہ کیسا ہے. ہر انسان یہ سمجھتا ہے کہ میرے ساتھ کیسا معاملہ ہے, بیوی, ماں باپ, بہن بھائی, دوست احباب, پڑوسی, اور ایک دوسرے سے ملنے جانے, عارضی طور پر ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھ جائیں, ان کا بھی حق ہے. صاحب بالجم فرمایا قرآن کریم میں, جو عارضی طور پر کسی کا ساتھی ہو گیا اس کو تکلیف تو نہیں پہنچی. دنیا اس کو دیکھے گی کہ فارغ التحصیل ہونے کے بعد ان کے اخلاق و کردار کا اب کیا حال ہے, لوگوں کے ساتھ ان کا برتاؤ کیسا ہے, پڑوسیوں کے ساتھ کیسا ہے, ہم سفروں کے ساتھ کیسے, گاڑی میں آپ بیٹھیں گے, ریل میں, جہاز میں, بس میں, برابر میں بیٹھنے والوں کے ساتھ برتاؤ کیسا ہے. دنیا اس کو جانچے گی, اس کو جانچے گی, اس کے بعد فیصلہ کرے گی کہ مدرسوں میں تعلیم کیسی ہوتی ہے. اس واسطے آپ حضرات پر یہ ذمہ داری اور زیادہ آ گئی ہے. آخرت میں تو حساب ہے ہی بندوں کے معاملات کا, کیونکہ سارے حقوق دو طرح کے, اللہ تعالیٰ کے حقوق ہیں, بندوں کے حقوق ہیں. اللہ تعالیٰ کے حقوق کا معاملہ تو آسان ہے, وہ توبہ سے معاف بھی کر دیتے ہیں, لیکن بندوں کا حق تو معاف نہیں ہوگا جب تک ان سے معاف نہ کرایا جائے یا ان کا حق ادا نہ کیا جائے. ان کے ساتھ تو پھر بھی معاملہ ہوگا جو آخرت میں ہونے والا ہے. اس واسطے بہت احتیاط برتنے کی ضرورت ہے, آخرت کے اس خوف سے بھی, اور لوگوں میں بدنامی کے اعتبار سے بھی, کہ کہیں مدرسے بدنام نہ ہو جائیں اگر آپ کا برتاؤ انسانوں کے ساتھ اچھا نہیں ہوگا. کو بھی یاد رکھیے کہ اس میں حدیث میں جو آپ پڑھا کہ رحمون رحموم رحمان تبارک و تعالیٰ ارحم من فی الارض, تمام زمین والوں پر رحم کرو, چاہے مسلم ہو غیر مسلم ہو, غیر مسلموں پر بھی رحم کرنا ضروری ہے. ان کو بے وجہ تکلیف پہنچانا جائز نہیں ہے, بالکل جائز نہیں. اگر اس نے کسی کو آپ کو تکلیف پہنچائی تو ٹھیک ہے, اتنا آپ بدلہ لے لیجیے, لیکن یہ کہ وہ صرف کافر ہے اس بات اس کا کوئی حق نہیں, یہ بات نہیں ہے. میں اب ایک بات کا سنا کر آپ اپنی بات پر ختم کرتا ہوں. کینیڈا ان ممالک میں جانا ہوتا رہتا ہے, تو کینیڈا کے ایک سفر میں پروگرام بہت تھے, صبح سے لے کر شام تک, یہاں بیان, وہاں مجلس, یہاں مشورہ. تو صبح سے شام تک مصروف ہوئے. ہمارے کراچی کے ایک صاحب تھے, وہ نمازی بھی, روزے دار, بہت دیندار آدمی, میں دیندار تو نہیں کہوں گا, عبادت گزار تھے. عبادت گزار دیندار نہیں ہوتا, دیندار تو وہ ہوتا ہے جو پورے دین پر عمل کرے. عبادت گزار تو اسے اللہ کے حقوق کو ادا کرتا ہے, بندوں کے حقوق جو ادا نہیں کرتا وہ دیندار کہاں ہے. تو خیر وہ تھے بہت نمازی وغیرہ, تبلیغ میں بھی جاتے تھے, مجھ سے بہت محبت کرتے ہیں. تو مجھ سے کہنے لگے کہ آپ موقع دیجئے, کچھ میں آپ کو گھما لاؤں, یہاں اتنے دن سے آپ مشغول ہیں. تو میں نے کہا کہ چلو دن دیکھیں گے. ایک دن موقع مل گیا رات کو مغرب کے بعد, تو وہ گاڑی میں لے گئے. کہا کہ یہاں کا جو بہت شاندار شاپنگ مال ہے وہ آپ کو میں دکھا کے لاؤں گا. میں نے کہا چلو ٹھیک ہے. تو وہاں جا کر گاڑی گھماتے رہے, اس کے آس پاس گاڑی پارک نہیں کر رہے. میں نے کہا بھائی وقت ضائع ہو رہا ہے, پھر وقت نکل جائے گا, جلدی روکو, گاڑی روکو. تو انہوں نے ایک پرانا مکان تھا کسی کا, اور اس کے بیچ میں بڑا دروازہ تھا, ادھر ادھر کھڑکیاں تھیں, اور خام سامنے کھلی جگہ تھی کافی. اس کھلی جگہ میں دائیں طرف بھی گاڑیاں کھڑی تھیں, کچھ ایک ایک دو دو, بائیں طرف بھی ایک دو گاڑیاں کھڑی تھیں. بیچ کا جو دروازہ تھا مکان میں جانے کا, وہ جگہ خالی تھی, وہاں اپنی گاڑی جا کر روک دی, پارک کر دی. میں نے کہا بھائی تم نے دروازہ کے دوسرے کو تکلیف پہنچے گی اس کا راستہ روک دیا. کہنے لگے نہیں یہ تو یہودی کا گھر ہے. میں نے کہا یہودی نے تمہیں کیا نقصان پہنچایا بتاؤ, تمہارا کیا جرم کیا یہودی نے, کہ یہودی کو بے وجہ تکلیف پہنچانا جائز ہے, پارکنگ میں کیوں نہیں جاتے گاڑی. کہنے لگے اس کی تو فیس بہت بڑی, $4.5 فیس, اس زمانے میں $4.5 فیس تھی. میں نے کہا بھائی تم مجھ سے لے لو فیس, اور پارک وہاں کرو جا کر جہاں کسی کو تکلیف نہ پہنچے. یہ سارے سبق ہیں بھائی ہمارے سیکھنے کے ہیں. کسی کافر کو بھی تکلیف پہنچانا بغیر کسی معقول وجہ کے جائز نہیں, اور اگر جائز اگر ہوگی تو صرف اتنی تکلیف پہنچا سکتے جتنا اپنے اس کو
اس نے آپ کو تکلیف پہنچائی ہے. اللہ تعالیٰ ان تمام حدود کی رعایت پر ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. اس حدیث کی باقی فنی جو باتیں علمی باتیں ہیں انشاءاللہ آپ کے استاد ان کو تفصیل سے بیان فرمائیں گے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. دعا کر لیں بھائی. اچھا بہت جزاک اللہ. اب ہم دورہ حدیث کے فارغ التحصیل طلبہ میں سندات تقسیم کریں گے اور اس کے ساتھ ساتھ ان کے سروں پر دستار فضیلت رکھی جائے گی. نام پکارا جائے گا, وہ حضرات تشریف لاتے رہیں گے. میں سندات اور سرٹیفکیٹس تقسیم کرنے کے لیے دعوت دینا چاہوں گا مدرسے کے استاذ حضرت مولانا عبدالعزیز صاحب اور مولانا محمد قاسم صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں اور طلبہ میں سندات تقسیم فرمائیں. دستار فضیلت حضرت طلبہ کے سر پر رکھیں گے اور اس کے بعد طالب آگے تشریف لے آئیں گے اور اپنے استاد محترم سے سند فراغت حاصل کریں گے. میں نام پکارتا ہوں اور وہ تشریف لاتے جائیں. اچھا اس سے پہلے ایک اعلان سن لیں. خدمت والے جو ساتھی ہیں جن کو معلوم ہے ان کی کیا خدمت ہے تو اس مقام پہ پہنچ جائیں جہاں ان کو خدمت تفویض کی گئی ہے. فہیم فیروز صاحب, مولانا فہیم فیروز صاحب یہ ڈائریکٹر ہیں ایم ایف کنسٹرکشن کے اور ماشاءاللہ سے درس فراغت سند فراغت بھی حاصل کر رہے ہیں. کتنے طلبہ ہیں؟ 18. جناب بلال بکتی صاحب, بلال بکتی صاحب بی اے ڈائریکٹر ہیں, بی اے کے ڈائریکٹر ہیں, ایم اے ڈیولپرز کے ڈائریکٹر ہیں. اللہ تعالیٰ مبارک عمران خان صاحب مینیجر فائنینس پی ٹی سی ایل ہیں اور آئی سی ایم اے سے پڑھ چکے ہیں. سال سمے سے فراغت حاصل کر رہے ہیں. جناب مولانا راشد رانا صاحب اکاؤنٹنٹ بایو ٹیک فیول پرائیویٹ لمیٹڈ ہیں اور ماشاء اللہ سے درس سند فراغت حاصل کر رہے ہیں. سید فرحان علی صاحب, مولانا سید فرحان علی صاحب اسسٹنٹ مینیجر شان فورس ہیں, سند فراغت حاصل کر رہے ہیں. ان کے بھائی جناب مولانا سید فرقان علی صاحب تشریف نہیں لائے کسی مصروفیت کی وجہ سے. جناب ڈاکٹر مولانا رحمت اللہ خان صاحب ایم بی بی ایس ڈاکٹر بھی ہیں اور آغا خان میں اس وقت جاب بھی کر رہے ہیں اور ماشاء اللہ سے انہوں نے ہمارے مدرسے کے طرز پر اپنا ایک مدرسہ کھولا ہے جو ڈیفینس میں ہی ہے ماشاء اللہ سے. ماشاء اللہ
جناب مولانا فیصل ادریس صاحب ایم بی اے ہیں اور ڈائریکٹر ہیں اے ایم ڈیولپرز کے, سند فراغت حاصل کر رہے ہیں. جناب کاشف میمن صاحب, مولانا کاشف میمن صاحب, جناب مولانا حارث ہارون صاحب, جناب مولانا خضر خالد صاحب بی ایس سی لمس اور یہاں سے سند فراغت حاصل کر رہے ہیں, جناب مولانا عدیل ہارون صاحب ایم بی اے زیبس ہیں, سند فراغت حاصل کر رہے ہیں, جناب مولانا عدنان حسین صاحب ایم بی اے آئی بی اے اور اس وقت لاہور میں ایک ادارے میں جاب کر رہے ہیں, آئی بی اے میں پڑھا بھی چکے ہیں, جناب مولانا اویس ادریس صاحب ماسٹرز آئی ٹی ہمدرد یونیورسٹی, سند فراغت حاصل کر رہے ہیں, جناب مولانا فراز شوکت صاحب ایم بی اے بوسٹن یونیورسٹی, سند فراغت حاصل کر رہے ہیں, جناب مولانا جبران حفیظ صاحب جناب مولانا اسد عزیز صاحب جناب مولانا گلزمین صاحب, گلزمین صاحب کا ماشاء اللہ سے اپنا ذاتی کاروبار ہے اور سند فراغت بھی حاصل کر رہے ہیں, حضرت سے التماس ہے کہ حضرت دعا فرما دیں. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنا نسألك تمام العافية ونسألك دوام العافية ونسألك الشكر على العافية. يا الله يا رحمن يا رحيم ہمارے تمام گناہوں کو معاف فرما دیجیے. يا الله ہمارے تمام چھوٹے بڑے کھلے چھپے سب گناہوں کو معاف فرما دیجیے. يا الله ہماری توبہ ہے جن گناہ, يا الله ہم نے گناہ بہت کیے ہیں ہمیں معاف کر دیجیے. ہماری توبہ, ہماری توبہ قبول فرما دیجیے. آئندہ گناہوں سے بچنے کی توفیق دے دیجیے. اللهم اجلنا من التوابين واجعلني من المتطهرين. اللهم اجلنا من التوابين واجعلنا من المتطهرين.
اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والفعل والعمل والنية والهدي إنك على كل شيء قدير يا الله يا رحمن يا رحيم اس ادارے سے جن حضرات نے تعلیم حاصل کی جس جس شعبے میں بھی حاصل کی یا اللہ ان سب کی محنتوں کو کا اجر عظیم ان کو عطا فرما اور ان کو علم نافع عطا فرما تفقہ فی الدین عطا فرما ان کو عالم باعمل بنا یا اللہ ان کے دین دنیا کی ترقی ان کو دین دنیا کی ترقیوں سے مالا مال رکھیے یا اللہ ان کو ان کے جو امامات ان کے ضبط ہوئی ہے یا اللہ اس امانت پر ان کو امانت کا حق ادا کرنے کی توفیق دیجیے اس میں ان کی مدد بھی فرمائیے ہر قدم پر ہماری بھی مدد فرمائیے ان کی بھی مدد فرمائیے جو جو امانتیں ہمارے ذمے یا اللہ ہیں ان سب کا حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرما ہم پر جن بزرگوں نے اعتماد کیا ہے اس امانت کی لاج رکھنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ ہمارے سب گناہوں کو معاف فرما ہمارے پڑھنے پڑھانے میں جو لغزشیں ہوئیں کوتاہیاں ہوئیں خطا ہوئیں یا اللہ وہ بھی معاف کر دیجیے اور ان کا سب پورا اجر عظیم وہ عطا فرما دیجیے جو آپ اپنے نیک بندوں کو اور صالح بندوں کو عطا فرماتے ہیں وہ ہمیں بھی عطا فرما دیجیے اگرچہ ہمارے سارا ہم سراپا ناقص ہیں ہمارے اعمال بھی ناقص ہیں یا اللہ اپنے ہمارے ناقص اعمال کو اپنے کمال سے پورا کر دیجیے اس کا ثواب پورا دے دیجیے ہمارے گناہوں کو اپنے ستاری میں چھپا دیجیے ہماری اداکاریوں کو اپنے غفاری میں چھپا دیجیے بکرمی کا یا ارحم الراحمین یا اللہ ہمارے تمام اس ادارے کی تمام افراد کی حفاظت فرما اس ادارے کی حفاظت فرما اس ادارے کے اشر سے حفاظت فرما اس ادارے کے اساتذہ منتظمین کارکنان معاونین اور طلبہ اور طالبات یا اللہ ان سب کی حفاظت فرما ان کے درجات بلند فرما ہر شر سے ان کی حفاظت فرما ہر شر سے ان کی حفاظت فرما ہر شر سے ان کی حفاظت فرما یا اللہ ہمارے تمام بیماروں کو شفا کامل عاجل مستمر عطا فرما دیجیے یا اللہ ہمارے سب بیماروں کو صحت کامل عطا فرما دیجیے پائیدار صحت عطا فرما دیجیے جلدی صحت عطا فرما دیجیے کتنے بے شمار لوگ ہسپتالوں میں زیر علاج ہیں ان کے تیماردار پریشان ہیں یا اللہ سب بیماروں کو صحت کاملہ عاجل مستمر عطا فرما دیجیے شفا کامل عاجل مستمر عطا فرما دیجیے یا اللہ بیمار جو گھروں میں ہیں ان کو بھی صحت دے دیجیے ہسپتالوں میں ہیں ان کو بھی صحت دے دیجیے جہاں جہاں بھی ہیں ان کو صحت دے دیجیے مکمل صحت دے دیجیے جلدی سے صحت دے دیجیے پائیدار صحت دے دیجیے بفضلی کا وکرمی کا یا ارحم الراحمین یا اللہ ہمارے تمام بے روزگار بھائیوں کو حلال روزگار وسعتوں والا برکتوں والا فراخی والا عطا فرما دیجیے حلال روزگار عطا فرما دیجیے جس سے حلال ان کو عطا فرما یا اللہ ان کے تمام پریشانیوں کو دور فرما دیجیے یا اللہ جلدی سے ان کو رزق حلال عطا فرما دیجیے جلدی سے اچھا روزگار عطا فرما دیجیے حلال روزگار فراخی والا عطا فرما دیجیے یا اللہ یا رحمان یا رحیم ہمارے جتنے لوگوں کے ذمے قرض ہیں عورتوں کے یا مردوں کے یا اللہ ان تمام مقروض بھائیوں اور بہنوں کے قرض آسانی سے جلدی ادا کروا دیجیے عزت کے ساتھ ادا کروا دیجیے آسانی سے عزت کے ساتھ جلدی ادا کروا دیجیے یا اللہ کتنے ہی لڑکے اور لڑکیاں شادی کے قابل ہیں ان کے رشتے نہیں ہوئے ان کے رشتے یا اللہ ان کے سب کے رشتے صحیح وقت پر صحیح جگہ پر آسانی سے کروا دیجیے اور ان کے اندر ہر قسم کی برکتیں خیر و برکت پیدا فرما دیجیے ہر قسم کی برکتیں عطا فرما دیجیے ہر ایک کو کامیابی پرمسرت ازدواجی زندگی عطا فرما یا اللہ ہم سے جتنے دعا کے لیے کہا یا لکھا ہے ان کی تمام جائز مرادیں اور حاجتیں اپنے فضل و کرم سے پوری فرما دیجیے یا اللہ ان کی بھی تمام جائز مرادیں اور حاجتیں پوری فرما دیجیے ان کے سب متعلقین کی بھی تمام جائز مرادیں اور حاجتیں اپنے فضل و کرم سے پوری فرما دیجیے یا اللہ یا رحمان یا رحیم ہماری بھی تمام جائز مرادیں اور حاجتیں اپنے فضل و کرم سے پوری فرما دیجیے یا اللہ ہمارے تمام متعلقین کی بھی تمام جائز مرادیں اور حاجتیں اپنے فضل و کرم سے پوری فرما دیجیے یا اللہ ہم سے جس جتنے دعا کے لیے کہا یہ لکھا ہے
ان کے تمام جائز مرادیں اور حاجتیں اپنے فضل و کرم سے پوری فرما دیجیے. یا اللہ ہمارے وطن عزیز کی عبادت فرما. یا اللہ ہماری جغرافیائی سرحدوں کی بھی حفاظت فرما, نظریاتی سرحدوں کی بھی حفاظت فرما. یا حق قبول بالا فرما, اہل حق کو سر بلندی عطا فرما اور پاکستان کو مضبوط اسلامی فلاحی مثالی ریاست بنا دے. یا اللہ مسلمانان عالم کی مدد فرما, تمام مسلمانان عالم کو عزت آزادی اور شوکت عطا فرما. یا اللہ کشمیر کے مسلمانوں کی مدد فرما, مظلوم کشمیروں کے اللہ ان کو ظلم سے نجات عطا فرما, بھارتی ظلم و ستم سے ہمارے مسلمان بھائیوں کی حفاظت فرما. یا اللہ ان کی حفاظت فرما اور ان کو جلد آزادی عطا فرما دیجیے. یا اللہ جہاں جہاں بھی مسلمان مظالم کا شکار ہیں ان کی مدد فرما, ان کو مظالم سے نجات عطا فرما دیجیے. شام میں, فلسطین میں, جہاں جہاں مسلمانوں پر ظلم و ستم ہو رہا ہے وہاں سے ان کو آپ ارتقاء ملا عطا فرما دیجیے. یا اللہ ہمارے عوام اور حکام کی اصلاح فرما, ہمارے اعمال و اخلاق کی اصلاح فرما, عوام اور حکام کی بھی. یا اللہ ہمارے آزاد قبائل کی اور وہاں کے مسلمانوں کی اور پاکستانی فوج کی حفاظت فرما. یا اللہ پاکستانی فوج کی, آزاد قبائل کی اور وہاں کے سب مسلمانوں کی حفاظت فرما اور ان سب کو متحد کر کے کافروں اور ان کے ایجنٹوں پر فتح مبین عطا فرما دیجیے. یا اللہ ہمارے آزاد قبائل اور ان کے اور سارے مسلمانوں, وہاں کے سب مسلمانوں اور ہماری فوج کو, ان سب کو متحد کر کے کافروں اور ان کے ایجنٹوں پر فتح مبین عطا فرما دیجیے. یا اللہ افغانستان میں بھی افغانستان کی اور وہاں کے مسلمانوں کی اور طالبان کی حفاظت و طالبان افغان طالبان کی حفاظت فرما اور ان کو متحد کر کے کافروں اور ان کے ایجنٹوں پر فتح مبین عطا فرما دیجیے. یا اللہ عراق میں بھی تمام مسلمانوں کی مدد فرما اور کافروں اور ان کے ایجنٹوں پر ان کو فتح مبین عطا فرما, متحد کر کے ان کی مدد فرما, ان کو فتح مبین عطا فرما. یا اللہ شام میں بھی, فلسطین میں بھی سب مسلمانوں کی مدد فرما, ان کی حفاظت فرما. یا اللہ یمن کے مسلمانوں کو اور یمن کی حفاظت فرما, وہاں بغاوت کا خاتمہ کر کے امن و امان قائم فرما دیجیے. یا اللہ سعودی عرب کی اور اہل سعودی عرب کی, شاہی خاندان کی, شاہی حکمرانوں کی, تمام اہل عرب کی, اہل سعودی عرب کی حفاظت فرما. یا اللہ ہمارے وطن عزیز پاکستان کی حفاظت فرما, جغرافیائی سرحدوں کی بھی حفاظت فرما, نظریاتی سرحدوں کی بھی حفاظت فرما. یا اللہ جو حاجتیں ہم آپ سے مانگ سکے وہ بھی ساری عطا فرما دیجیے, جو حاجتیں نہیں مانگ سکے وہ بھی دے دیجیے. بفضلی کا بکر ہمیں گیا ہمارا نہیں. اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا مولانا.